बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जनरल आसिम मुनीर ने बड़ा अहम इंटरव्यू ब्रसल्स में दिया है और इमरान खान के लिए उन्होंने एक माफ़ी की शर्त रख दी है। इस इंटरव्यू में उन्होंने ट्रंप के ऊपर, अफ़गानिस्तान, भारत और शहबाज शरीफ के मतलब भी बात की, लेकिन सबसे पहले बात करें जो सबसे अहम नुक्ता है इस इंटरव्यू का, और वो है इमरान खान के लिए माफ़ी की जो उन्होंने बात की है कि उनको माफ़ी कैसे मिल सकती है। सुहेल वड़ैच ने ये इंटरव्यू जो है वो छापा है और कहा है कि जी आसिम मुनीर साहब से ब्रसल्स में एक सवाल हुआ, जिस सवाल के जवाब में आसिम मुनीर साहब ने कहा कि सियासी मफाहमत तभी आगे बढ़ सकती है जब सदके दिल से, सच्चे दिल से माफ़ी मांगी जाए। यानी कि आसिम मुनीर साहब ने नाम लिए बगैर ये कहा है कि इमरान खान साहब अगर सच्चे दिल से माफ़ी मांगेंगे तो उनके साथ सियासी मामला जो हैं वो आगे बढ़ सकते हैं। यानी कि अब ये चीज़ वाज़ेह हो चुकी है कि आसिम मुनीर साहब ने ये कह दिया है कि जी आप माफ़ी मांगे तो हम सियासी मफाहमत बढ़ा सकते हैं। लेकिन सवाल जो है वो खड़ा ये होता है कि माफ़ी मांगे वो किससे? वो आसिम मुनीर साहब से माफ़ी मांगे, वो हुकूमत से माफ़ी मांगे, और माफ़ी मांगे तो मांगे क्यों? ज़ाहिर बात है ना, माफ़ी मांगने की भी कोई वजह होती है। आप ऐसे तो नहीं कह सकते, अब मुझे तो कोई कहे ना यार तुम ये माफ़ी मांगेगा तो फिर मैं बात करूँगा, मुझे बताए मैंने किया क्या है, मेरा जुर्म क्या है। कोई जुर्म भी तो हो तो माफ़ी मांगे ना। ज़्यादातर लोग तो ये कहते हैं, जिस तरह खान साहब ने भी पिछले दिनों कहा कि आसिम मुनीर साहब को जो सबसे बुरा लगा कि वो बुशरा बीबी से मिलना चाहते थे, कुछ करप्शन के मतलब मामला थे, वो तो खान साहब ने खैर उसका जिक्र नहीं किया, लेकिन जो हकीकत है, लेकिन बुशरा बीबी ने इनकार कर दिया, तो उससे उनका जो कन्फ्लिक्ट शुरू हुआ खान साहब के साथ और उनकी फैमिली के साथ, और उसके बाद उन्होंने फैसला किया कि तहरीक इंसाफ को ख़त्म करना है। अगर तो यही वो चीज़ है कि जिस पर खान साहब ने माफ़ी मांगनी है, तो फिर तो ये बड़ी अजीब सी चीज़ है माज़रत के साथ। या तो खान साहब ने कोई बहुत बड़ा जुर्म किया हो ना, जो साबित हुआ हो, अभी तक कुछ भी साबित नहीं हुआ, अदालतें जो कर रही हैं आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और जब कुछ भी साबित नहीं हुआ तो माफ़ी किस चीज़ की? बाकी ये आसिम मुनीर साहब बेहतर जानते हैं कि वो कौन सी माफ़ी खान साहब से जो है वो चाहते हैं कि वो मांगे और सदके दिल से मांगे, और उनको कैसे पता होगा कि ये माफ़ी जो खान साहब ने बिलफर्ज लगते तो नहीं है, खान साहब तो कभी मांगेंगे नहीं, लेकिन अगर खान साहब ने मांगी तो वो कैसे ये पता लगाएं कि ये माफ़ी खान साहब ने सदके दिल से मांगी है। देखिए माफ़ करने वाला तो अल्लाह होता है ना, अगर उनसे कोई गुनाह हुआ है, आसिम मुनीर साहब से कुछ हुआ है तो आसिम मुनीर साहब को मामला को रफ़ा दफ़ा करना चाहिए। एक बड़ा बंदा जिसका जिगरा बड़ा होता है ना, दिल, वो बंदा मामलात को रफ़ा दफ़ा करता है। अगर आसिम मुनीर के साथ खान साहब ने अपने दौर में कोई ज़्यादती की थी, कोई गलत किया था, जो उनकी बात नहीं थी सुनी, तो आसिम मुनीर साहब को चाहिए कि उस मामलात को रफ़ा दफ़ा करें, उस मामले को, और सियासी मामलात को सही तरीके से चलने दें और मुल्क में सियासी इस्तेकाम जो है वो आने दें। देखिए ना, इस वक्त जो हुकूमत मसल्लत है इस मुल्क में, मुल्क की 90% अवाम जो है वो इस हुकूमत से नाखुश है, और जो 10% लोग हैं वो मफाद परस्तों का टोला है जो इनके साथ लगे हुए हैं। जब 90% अवाम किसी हुकूमत से नाखुश हो तो वो अब हुकूमत कुछ भी कर ले, वो आपको चांद पे भी चढ़ा देना, लोग उससे खुश नहीं होंगे। और ये हुकूमत चांद पे तो चढ़ा नहीं रही, अलबत्ता ये जो बचा खुचा पाकिस्तान है इसको भी वो खोद के नीचे लेके जाने की कोशिश कर रही है। अच्छा जी, आसिम मुनीर साहब ने इस पर जो अगला वो पॉइंट उठाया, वो उन्होंने ये कहा कि जी डोनाल्ड ट्रंप को मैंने नोबेल प्राइज़ के लिए, या हमने नोबेल प्राइज़ के लिए इसलिए जो है वो नामज़द सबसे पहले किया कि डोनाल्ड ट्रंप की जो जंग रुकवाने की जो मामलात हैं, या जो अमन का जो उनका किरदार है वो बड़ा अहम है दुनिया में। अब उन्होंने साथ ये भी कहा कि जी हमारे इस कदम के बाद दुनिया भी इसकी हमारी मतलब हमारे कदमों के पीछे चल रही, हमारा जो है ना वो जो हमने किया उसकी तरह वो लोग भी इनको नामज़द कर रहे हैं। सोचने की बात यह है कि फ़लस्तीन का बुरकस निकाल दिया है इसराइल ने, ईरान का जो हाल किया है अमेरिका ने, फिर भी आसिम मुनीर साहब कहते हैं जी उनको नोबेल प्राइज़ मिलना चाहिए। कोई समझ नहीं आ रही कि यहाँ इस मुल्क में हो क्या रहा है, जिसको जो दिल चाहता है वो उठ के बोल देता है। देखिए आसिम मुनीर साहब हमारे मुल्क के आर्मी चीफ़ हैं, काबिल एहतराम हैं, और होने भी चाहिए। देखिए वज़ीर आज़म और सदर के बाद और कुछ आइनी ओहदे निकालने के बाद जो एक सबसे अहम ओहदा पाकिस्तान में होता है वो आर्मी चीफ़ का होता है, क्योंकि उसके ऊपर बड़ी ज़िम्मेदारी होती है मुल्क की। मेरे जैसा या आप जैसा मुहब्बे वतन शख्स जिसको किसी से सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है, उसको भी पता है कि यार हमारा सबसे जो जब हमारी बात आएगी तो हमारी फ़ौज ही हमें बचाएगी। जैसे भारत को फेंटा लगाया ना,
لیکن اس طرح کی بات ہے کہ اس بندے کو نوبل پرائز کے لیے نامزدہ آپ نے کر دیا جس بندے نے جو ہے وہ ملکوں میں مسلمانوں کے خلاف کیا کیا نہیں کیا. دیکھیں نا جی ایران کا بھی انہوں نے کیا, فلسطین میں کچھ نہیں کیا اس نے تو سگا وہ آپ کو پتہ نا وہ امریکہ کا ایک سفارت خانہ بھی کھولنے کی کوشش کی تھی. خیر وہ ایک الگ معاملہ ہو جائے گا. تو میرے خیال سے یہ بڑی غلط چیز ہے. اس کے علاوہ عاصم منیر صاحب نے کہا جی کہ افغانستان کو میں کہتا ہوں کہ آپ طالبان کو ہمارے ملک میں آنے سے روکیں کہ وہ آ کے ہمارے ملک میں جو ہے وہ دہشت گردی پھیلاتے ہیں. اچھا اس معاملے کو آپ ڈی بنکڈ کر سکتے ہیں. باجوہ صاحب کے دور میں تار لگی بارڈر پر 2670 یا 2700 کلومیٹر کا ہمارا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ. اس بارڈر پہ تار لگی, اربوں خربوں روپے لگے, لیکن آج بھی کھلے عام دہشت گرد ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. روکے کیوں نہیں جا سکے؟ ظاہر بات ہے فوج تو ہماری لگی ہوئی ہے نا, کوئی فوج ویلی تو نہیں بیٹھی, کام کرتی ہے. بارڈر پہ روز شہید ہوتے ہیں ہمارے لوگ پاکستان بارے میں. مارتا کون ہے ان کو؟ دہشت گرد مارتے ہیں. انہی دہشت گردوں کو روکنے کے لیے ہم نے جو ہے وہ باڑ لگائی اپنے ملک میں, دہشت گردوں کو سے حفاظت کے لیے اپنے ملک کے لیے. لیکن پھر بھی وہ دہشت گرد آ سکتے ہیں. وہ کدھر سے آتے ہیں؟ زمین کھود کے آتے ہیں, اڑ کے آتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ ظاہر بات ہے وہ اسی راستے سے آتے ہیں جس سے پہلے آتے تھے, یا ہو سکتا ہے انہوں نے کچھ راستے تبدیل کر لیے ہوں. یعنی کہ ہم ابھی بھی دہشت گردوں کو روکنے میں ناکام ہیں. ظاہر بات ہے کہیں اندر یا باہر سے ان کو سپورٹ اتنی ہوتی ہے کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یار یہاں سے آ جاؤ, اس وقت آؤ, یہاں پہ آپ کو کوئی نہیں پکڑے گا. اس کا مطلب ہے کہ اندر سے بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ ملے ہوئے ہیں. ظاہر بات ہے جب اتنی بڑی موومنٹ ہوتی ہے اسلحے کے ساتھ, اور خبر تو ہوتی ہے, لیکن پھر اندر سے جو ملے لوگ ہوتے ہیں, ہاں وہ حکومت والی سائڈ پہ ہوں, ہاں وہ آپ کی فوج والی سائڈ سے ہوں. دیکھیں کسی بھی ادارے میں کوئی 100% لوگ بالکل صحیح نہیں ہوتے. کچھ لوگوں کے اوپر ہمیشہ ڈاؤٹ ہوتا ہے. اگر آپ کے ملک میں ڈاؤٹ نہ ہو تو, اگر ہر بندہ اعتماد والا ہو تو میر جعفر اور میر صادق نہ نکلتے. ہر جگہ میر صادق اور میر جعفر جو ہوتے ہیں وہ موجود ہوتے ہیں. تو اس معاملے کو قابو کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس وقت دہشت گردی عروج پہ ہے اور بڑا انتہائی ضروری ہے عوام کی حفاظت کے لیے. اسی نقطے کو جوڑتے ہوئے انہوں نے بھارت کو بھی, عاصم منیر صاحب نے ایک دھمکی دی ہے اور کہا ہے کہ جی بھارت جو ہے وہ باز آئے کہ وہ پراکسی پاکستان میں جو کرتا ہے اس کے تھرو جو ٹیررزم پھیلاتا ہے اس کو بند کرے, ورنہ پھر وہی حال ہوگا جو ہم نے سندور کا تندور بنایا, تو وہی والا کہیں رپیٹ معاملہ نہ ہو جائے, اور پھر ہم بڑا سخت ایکشن لیں گے اگر بھارت اپنے جو ہے نا وہ ہتھ کنڈوں سے باز نہ آیا تو. ظاہر بات ہے عاصم منیر صاحب کی جو اپریشیٹیبل چیز ہے وہ یہ ہے کہ چلیں آپ اس کو کچھ بھی کہ لوگ اس پہ سوال بھی اٹھاتے ہیں, کچھ بھی کریں, لیکن پھر بھی عاصم منیر صاحب نے اور ایئر چیف اور نیول چیف کی جو ایک جوڑی تھی, انہوں نے کم سے کم جو جڑپ تھوڑی بہت ہوئی اس میں انہوں نے بھارت کو جو ہیکڑی ہے, وہ مودی کہتا تھا نا ہم نے پاکستان کی ساری ہیکڑی نکال دی, وہ یہی ہے کہ ہماری فوج نے, یہ صرف ایک شخص کی یا دو لوگوں کی ذمہ داری نہیں, یہ پوری فوج کی. خاص طور پہ دیکھیں ذمہ داری جو اپریشیٹ کیا جاتا ہے سب سے زیادہ تو لیڈروں کو کیا جاتا ہے نا, جو بڑے لوگ ہوتے ہیں, جرنیل ہوتے ہیں. ظاہر بات ہے پلان وہ بناتے ہیں, وہ پلانرز ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد جو آگے لڑنے والے ہوتے ہیں ظاہر بات ہے ان کا بھی اتنا ہی ہاتھ ہوتا ہے جتنا ان کا ہوتا ہے. آپ ان کو ایک سٹیپ اوپر کر سکتے ہیں. تو انہوں نے بھارت کی تو ہیکڑی نکال دی. اس کے بعد بھارت اور ایکٹیو ہوا بلوچستان میں, آپ کو پتہ ہے کیا کرتا ہے کیا نہیں. KPK میں ہر جگہ جدھر اس کا ہاتھ لگتا ہے, وہ جو پاکستان کے خلاف BLA ہو گئی, اس طرح کی تنظیمیں ہو گئی, TTP ہو گئی, دوسری جو چھوٹی موٹی اکا دکا تنظیمیں ہیں ان کو وہ پروموٹ کرتا ہے, لوگوں کو جو ہے نا وہ اکساتا ہے دہشت گردی میں پاکستان میں کروانے کے لیے. تو عاصم منیر صاحب نے کھل کے کہا کہ جی باز آ جاؤ, ورنہ پھر جو ہے نا وہ تمہاری ایسی کی تیسی ہو جائے گی. اس کے علاوہ عاصم منیر صاحب نے شہباز شریف کے اوپر بات کی. انہوں نے کہا جی کہ شہباز شریف جو گروپ ہے یا جو حکومت ہے, جیسی بھی حکومت ہے, اس کے ساتھ ہمارا بڑا اچھا ریلیشن تھا جب بھارت کے ساتھ معاملات خراب ہوئے. دیکھیں میرے خیال سے عمران خان اور باجوہ 2019 میں جب ابھینندن ہم نے پکڑا تو عمران خان اور باجوہ کی بھی بڑی اچھی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی. لیکن جب بھی پاکستان میں یہ ہوتا ہے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات میں جتنے مرضی مسائل ہوں, نواز شریف کو نکال کے وہ مشرف والی بات, باقی جب بھی کبھی
اب ملک میں حالات خراب ہوتے ہیں، یا بھارت کا بھی یا کوئی بھی پاکستان کے خلاف دفاعی لحاظ سے جو ہے وہ برتری یا دفاعی لحاظ سے کچھ ہمارے اوپر کرنے کی کوشش کرتا ہے فوجی لحاظ سے، تو ہماری حکومت و اسٹیبلشمنٹ اور عوام ایک ہی پیج پہ آ جاتے ہیں. تو یہ تو ہے. اب شہباز شریف اور عاصم منیر صرف ایک پیج پہ نہیں آئے، بلکہ خان صاحب باجوہ اور اس سے پہلے بھی جو وزیر اعظم تھے وہ اور صدر جو بقایا ہوتے تھے وہ آرمی چیفوں کے ساتھ مل کے ہی معاملات کو کرتے تھے، اور جتنے مرضی اختلافات ہوں پاکستان کی سالمیت پر سب ایک پیج پہ آ جاتے ہیں. تو یہ وہ عاصم منیر صاحب کا انٹرویو تھا جس پہ کچھ گہرے پوائنٹ جو انہوں نے جو اٹھائے، خاص طور پہ خان صاحب کی معافی والا پوائنٹ، اس پر میں نے کہا کہ چلے ویڈیو بناتے ہیں، کیونکہ یہ بڑا اہم انٹرویو. ابھی اس پر جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ پی ٹی آئی کی طرف سے جو ہے نا وہ باتیں سامنے آئیں گی. جب پی ٹی آئی کی طرف سے اس پر کوئی ریئیکشن آئے گا خان صاحب کی طرف سے جیل سے، تو اس پر بھی انشاءاللہ ہم ایک ویڈیو بنائیں گے. تھینک یو ویری مچ. ویڈیو دیکھنے کے لیے لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں. آپ کا چینل ہے، آپ اس کو جتنا پروموٹ کریں گے میرا اور آپ کے لیے بہتر ہوگا. اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم.